अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं YouTube पर द करण नाज शो। मैं हूं करण नाज। शुक्रगुजार हूं आपकी, आप मेरे चैनल पर तशरीफ लाए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे छोटी सी गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मरियम नवाज साहिबा के बेटे की शादी हो रही है, उनका निकाह हो रहा है। सबसे पहले तो मरियम नवाज साहिबा को बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला उनकी औलादों की ज़िंदगी में और खुशियाँ लेकर आए। लेकिन आज की वीडियो में मैं जुनैद सफदर और आयशा सैफ जिनकी शादी हो रही है, आयशा सैफ कौन है, कितना बड़ा किरदार उनके वालिद का मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ साहब की ज़िंदगी में है, किस तरह से सियासत खराज मांगती है और कैसे ये खराज दिया जा रहा है, ये आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ। ऑब्वियसली आप तमाम लोग, क्योंकि आयशा सैफ और जुनैद सफदर के हवाले से मुसलसल बात भी हो रही है, तो आप लोगों को उनके बारे में तो पता ही होगा। यूनिवर्सिटी फेलोज, फिर जो जुनैद सफदर हैं वो अपनी यूनिवर्सिटी के पोलो के कैप्टन हैं। मुख्तलिफ पिक्चर्स वगैरह वो पोस्ट करते रहते हैं सोशल मीडिया पर पोलो खेलते हुए। लेकिन मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ आयशा सैफ के बारे में कि ये कौन है, इनके वालिद का कितना अहम किरदार, कितना इम्पोर्टेंट किरदार मुस्लिम लीग नून की सियासत में, मियां नवाज शरीफ साहब की सियासत में आयशा सैफ के वालिद का क्या किरदार रहा है। और उसका ये समझ लीजिए कि सियासत जो है ना वो खराज मांगती है, तो ये शायद वही खराज है जो अब इस सूरत में कि एक वो शख्स जिसने उस वक्त में मियां नवाज शरीफ साहब की हेल्प की या उनके बदले लिए, कि आज उसके खराज में उनकी बेटी को मियां नवाज शरीफ की बेटी अपनी बहू बना रही हैं। तो सबसे पहले तो जी 21 तारीख को होने जा रही है, ये लंदन में होगी। और जितने भी इवेंट्स इनकी ज़िंदगी में आए, वो चाहे खुशी के हों चाहे गम के हों, इससे पहले कि जितने भी आए हैं वो अभी रिसेंट पास के वो सारे गम के मौके आए हैं, कि जिसमें या तो वहाँ से नवाज शरीफ साहब के बेटे यहाँ तशरीफ़ नहीं ला सके, मियाँ साहब नहीं आ सके, या फिर यहाँ से मरियम नवाज साहिबा नहीं जा सकी। कुलसूम साहिबा की, मरहुमा कुलसूम साहिबा का तदफीन का जो सारा मामला था उसमें बेटे नहीं आए थे, वो लंदन में थे, क्योंकि अगर वो आ जाते तो उनको ये डर था कि उनकी गिरफ्तारी हो जाती। वालिदा का इंतकाल हुआ नवाज शरीफ साहब के, तब नवाज शरीफ साहब यहाँ पर मौजूद नहीं थे, उनके बेटे यहाँ पर मौजूद नहीं थे अपनी दादी की इंतकाल पर, अपनी दादी के तदफीन के मौके पर। तो इस तरह के मौके मियाँ साहब की फैमिली में रिसेंट पास्ट में आते रहे हैं। अब जबकि बेटे की शादी हो रही है, मरियम नवाज साहिबा के बेटे की शादी हो रही है, तो उसमें ना वालिदा होंगी, यानी कि ना मरियम साहिबा होंगी, ना सफदर आवान साहब होंगे, क्योंकि दोनों के नाम ECL में हैं और दोनों ये बड़ा कैटेगोरिकली बता चुके हैं कि वो हुकूमत से इस बात पर रिक्वेस्ट नहीं करेंगे कि हमें जाने की इजाज़त दी जाए। उनको भी बहुत अच्छे तरीके से पता है, नाजरीन को भी बहुत अच्छे तरीके से पता है कि वो रिक्वेस्ट करें या ना करें, उनको इजाज़त भी नहीं मिलने वाली। कम से कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत, मुझे लगता नहीं है कि अब वो मरियम नवाज साहिबा को जाने की इजाज़त देंगे, क्योंकि ऑलरेडी मियाँ साहब को परमिशन देकर, मियाँ साहब को अदालती फैसले की तामील में भेज कर वो ऑलरेडी बड़ा आज तक खुद भी कंफ्यूज रहते हैं, ताने भी सुनते हैं कि आप ही लोगों ने तो भेजा है, आपने तो जाने दे दिया, फिर उसके बाद अब आप किस बात पर रोते हैं, अब आप कहाँ लकीर पीटते हैं। और इमरान खान साहब खुद भी बड़ा क्लियरली बता चुके हैं कि उनको भी नहीं लगता कि नवाज शरीफ साहब आएंगे या उनको वापस लाना इतना आसान होगा, या वो वापस आना वो वापस आएंगे उनकी हुकूमत में, उनको भी ऐसा महसूस नहीं होता। तो फिर उसके बाद मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ऐसी कोई गलती करेगी कि मरियम नवाज साहिबा को भेजा जाए उनके बेटे की शादी के लिए। दूसरी चीज़ ये कि इससे पहले भी पिछले दिनों भी मरियम साहिबा की जो सियासत चल रही है उसके हवाले से यही बात की जा रही थी कि मरियम साहिबा जो कुछ कर रही हैं सिर्फ और सिर्फ उनका मकसद ये है कि वो पाकिस्तान से किसी न किसी तरीके से बाहर निकल जाएं, और वो उसी के लिए अपने रास्ते खोलने की कोशिश कर रहे हैं। तो उस बात को भी निगलेक्ट करने की या उस बात को भी रिजेक्ट करने की मरियम नवाज साहिबा की तरफ से कोशिश की गई है। बहरहाल जी 22 अगस्त की शादी हो रही है, ये निकाह होने जा रहा है। निकाह के लिए बहुत सारे लोगों को इनवाइट कर दिया गया है। जो जुनैद सफदर की मंगेतर हैं, यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ लंदन, वहाँ से उन्होंने पढ़ा है। अब मैं असल बात की तरफ आ रही हूँ आज की वीडियो की। सैफुर रहमान के हवाले से मैं आपसे को बताने जा रही हूँ कि सैफुर रहमान, आयशा सैफ के जो वालिद हैं वो कौन है। आयशा सैफुर रहमान शायद बहुत सारे लोग जो सियासत से अब शगफ रखते हैं या ज़्यादा पास्ट के बारे में नहीं जानते, वो शायद सैफुर रहमान का नाम उनको बड़ा नया लग रहा होगा। लेकिन जो
کھلاڑی ہیں سیاست کے یا جو سیاست کو بڑی گہری نظروں سے دیکھ رہے ہیں پچھلے کئی سالوں سے کئی عرصے سے, ان کو بہت اچھے طریقے سے پتا ہے کہ سیف الرحمان کون ہے. سیف الرحمان وہ ہیں کہ جن کا طوطی بولتا تھا. سیف الرحمان وہ ہیں کہ جن کے ڈنکے بجا کرتے تھے, اور ڈنکے بجتے کیوں تھے وہ بھی آگے چل کر میں آپ کو اسی ویڈیو میں ان کی ڈیٹیل دینے جا رہی ہوں. اچھا جی, سب سے پہلے تو میں یہ بتا دیتی ہوں کہ یہ میاں نواز شریف صاحب کے دوست اور قطر کے شاہی خاندان کے مشیر تھے یہ. پھر اس کے بعد یہ نواز شریف کے فرسٹ ٹینیور میں پاکستان آئے, ریڈکو نام سے انہوں نے ایک کمپنی بنائی, حکومت سے وہاں پر ٹھیکے لیے اور دنوں میں ارب پتی بن گئے, یہ ٹھیک ٹھاک پیسے والے آدمی بن گئے یہ. اس کے بعد دوسری حکومت میں نواز شریف صاحب کی دوسری حکومت میں یہ سینیٹر بنے سیف الرحمان صاحب. اچھا جی, آصف علی زرداری صاحب کی جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی تو آصف علی زرداری صاحب نے, آپ تمام لوگوں کو یاد ہوگا, رحمان ملک صاحب کے ذریعے میاں نواز شریف صاحب کے والد کو جب اریسٹ کروایا گیا تھا تو وہ ان کو کرسی سمیت اریسٹ کروایا گیا تھا. تو اس چیز پر میاں نواز شریف صاحب بہت زیادہ کلستے تھے. ان کو اس چیز کی بہت زیادہ ہزیمت ان کو لگتی تھی کہ ان کے والد کی بہت شدید والی بے عزتی کی گئی ہے, جس طرح سے ان کو اریسٹ کیا گیا, جیسے ان کی گرفتاری ہوئی. تو جب وہ حکومت میں آئے تو انہوں نے اس بات کا پلان کر لیا کہ جی اب اس بات کا بدلہ لینا ہے. جب نواز شریف صاحب بدلے کی سیاست پر آئے تو ادھر سے جو میاں صاحب کے جتنے بھی کھلاڑی تھے وہ تمام لوگ بدلے کی سیاست کا حصہ نہیں بننا چاہتے تھے. تو میاں نواز شریف صاحب ایک ایسا چہرہ ڈھونڈ رہے تھے جو ان کو ہیلپ کرے اس چیز پر کہ وہ ان کے بدلے کی سیاست کو, جو بدلے کی آگ ہے, اس کو مکمل کرے. تو اس میں پھر پرانا دوست اور ایک ایسا دوست کہ جس کے اوپر ایسی نوازشیں ہوئیں کہ کمپنی کھلی, ٹھیکے دیے, ارب پتی بنا دیا. تو پھر وہ دوست انہوں نے اپنا بدلہ اتارا, انہوں نے اپنا چہرہ دکھایا کہ جی میں آپ کے لیے یہ کام کروں گا. تو پھر نواز شریف صاحب کے دور میں یہ سیف الرحمان صاحب جب کوئی بھی تیار نہیں تھا, ان کو احتساب بیورو کا چیئرمین بنایا گیا. احتساب بیورو کو جب ان کا چیئرمین بنایا گیا تو پھر اور یہ کس بیس پر بنایا گیا کہ آصف علی زرداری اور بے نظیر بھٹو کی گرفتاریاں عمل میں آئیں گی, ان کے اوپر ایسے ایسے کیسز ڈالے جائیں گے جس کی وجہ سے گرفتاری عمل میں آئے. سیف الرحمان صاحب کو عہدہ ملا, پھر انہوں نے زبردست کمال کرنا شروع کر دیا مسلم لیگ نون کے لیے, مطلب کہ جو میاں صاحب چاہتے تھے ان کے خواہشات کو مکمل کرنا شروع کر دیا. اب ہوا یہ کہ آصف علی زرداری اور بے نظیر بھٹو کے خلاف اس دور میں جو کیسز بنے, جن لوگوں کو یاد ہوگا ان کو بہت اچھے طریقے سے پتا ہے کہ کیسز جو بنے تھے وہ ایس اور سونے کی اسمگلنگ کے کیسز بنے تھے, ٹریکٹرز کی خریداری میں گھپلوں اور آمدنی سے زائد اثاثے, ایسٹ بیونڈ مینز کے جو ان کے اوپر ریفرنسز دائر کیے گئے تھے. اچھا جی, پھر اس کے بعد سیف الرحمان کی جو جسٹس قیوم سے ٹیلی فونک گفتگو ہے وہ بھی آپ تمام لوگ بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ وہ کیا گفتگو ہوئی تھی اور وہ اس کے کیا سارے کے سارے مندرجات تھے, مقاصد تھے. اچھا جی, اب ایک اور بھی جو آتا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب پر منشیات اسمگلنگ کا کیس بنوایا تھا, اور یہ ریکارڈ پر موجود ہے. آصف علی زرداری صاحب کا جو آصف علی زرداری صاحب کہتے ہیں کہ سیف الرحمان صاحب نے مجھ سے ایک دفعہ معافی مانگی اس بات پر, اور وہ چاہتے تھے کہ وہ مجھ سے معافی مانگے اور میں ان کو معاف کر دوں کہ جو انہوں نے کیس بنایا. لیکن میں نے ان کو اس لیے معاف نہیں کیا کہ میں نے ان کو کہا کہ آپ نے جو بھی کیس بنانا تھا آپ بنا لیتے, لیکن آپ یہ منشیات والا کیس مجھ پر نہیں ڈالتے. تو اس وجہ سے آصف علی زرداری صاحب نے ان کو معاف نہیں کیا. بہرحال جی, تو یہ سیاست ایسے ہی ہوتی ہے کہ جب آپ کے لیے کوئی کام کرے اور پھر اس کے بعد آپ اس کو اس طرح سے خراج پیش کریں, تو سیاست میں پھر اسی طرح کے سیاسی رشتے ہوتے ہیں کہ سیف الرحمان نے جو قربانیاں دی, سیف الرحمان نے میاں صاحب کے لیے جو کچھ کیا, تو میاں صاحب کی بیٹی سیف الرحمان کو اس طرح سے خراج دے رہی ہیں کہ ان کی بیٹی کو اپنی بہو بنا رہی ہیں. اسی سیف الرحمان جنہوں نے بے نظیر بھٹو پر کیسز بنائے, آصف علی زرداری پر کیسز بنائے, میاں صاحب کے دور میں مطلب ان کا طوطی بولتا رہا ہر طرف, وہ بس میاں صاحب یہ چاہتے تھے اور سیف الرحمان صاحب وہ کرتے تھے. یہ ساری چیزیں ہوتی نہیں, تو اس کا خراج اس طرح سے مل رہا ہے کہ آج جنید صفدر کی بیوی بننے جا رہی ہیں عائشہ سیف, جو کہ سیف الرحمان صاحب کی بیٹی ہیں. اب ایک اور بات, تکلیف دہ پہلو ونس اگین کہ سیاست میں پھر آپ کو یہ سب کچھ بھی برداشت کرنا پڑتا ہے. بیڈ لک بھی ہے شاید, بلکہ شاید کیا یقیناً یہ بیڈ لک ہے, قسمت کی خرابی ہے میاں نواز شریف صاحب کی فیملی کی, کہ وہ چاہے ان کے فیملی میں خاندان میں کسی کا انتقال ہو جائے, خوشی کا لمحہ ہو, غم کا لمحہ ہو, لیکن فیملی اسی طرح سے ڈسپیوٹ دکھائی دیتی ہے, کچھ یہاں کچھ وہاں. اس بار مریم صاحبہ کے بیٹے کی شادی ہے, لیکن وہ حکومت سے کہیں گی بھی نہیں کہ ان کو جانے دیا جائے, حکومت ان کو جانے دے گی بھی نہیں, کیونکہ وہ
ان کا نام ECL میں ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اگر آپ کو اپڈیٹس پسند آئی ہیں تو اس پر کمنٹ ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.